السلام علیکم دوستو، آج میرا پہلا ویلاگ ہے اور میں آپ کو سر کلاں، ایک علاقہ ہے بہت ہی خوبصورت، بلند و بالا، سر سبز و شاداب، ضلع چکوال، تحصیل کلر کہار میں، اس کی میں آپ کو سیر کراؤں گا. اور اس میں ایک دربار ہے، اس پہ میں آپ کو لے جاؤں گا. اور پھر سر کلاں سے للا شریف تک، للا شریف ضلع جہلم، تحصیل پنڈ دادن خان میں واقع ہے اور بہت ہی خوبصورت رستہ، خوشگوار، سرسبز و شاداب، بلند و بالا پہاڑ، بہت ہی آپ کو مزہ آئے گا. تو ابھی میں آپ کو لے جاتا ہوں ایک دربار پہ اور اس کی سٹوری میں آپ کو بتاتا ہوں. تو یہ دیکھو، یہ دربار ہے جی، حضرت بابا پہاڑ خان. اچھا، اس کے متعلق مشہور ہے، گاؤں والے اس کے متعلق کہتے ہیں کہ جب کوئی نئی نویلی دلہن بیاہ کر یہ گاؤں والے لے کر آتے ہیں تو یہ بابا اپنی حدود سے جوتے پہن کر نہیں گزرنے دیتا. کہتے ہیں کہ وہ جوتے اتار کر ہی اس حدود سے گزرے گی جو بھی نئی نویلی دلہن آئے گی. اور اب میں آپ کو اس کے بعد ایک اور دربار کی طرف لے کر جا رہا ہوں اور اس دربار کی میں آپ کو ہسٹری بتاتا ہوں. اس دربار والے کو کہتے ہیں بنگلے والا دربار. یہ دیکھو، یہ کہتے ہیں بابا بنگلے والا، بابا بنگلے والا. ایک اور بات میں آپ کی معلومات میں اضافہ کرتا چاہوں کہ یہ جو آپ پودا دیکھ رہے ہیں اسے کہتے ہیں ویکڑ، اور یہ اس گاؤں میں بہت پایا جاتا ہے اور یہ کڑوی گھٹی اور کڑوی دوائی کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے. یہ دو قسم کے پودے ہیں، ایک وانا ہے اور ایک ویکڑ ہے. یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پورے علاقے میں بہت زیادہ پودا پایا جاتا ہے اور اس پودے کی دوائی بنتی ہے کڑوی. یہ کیل ماہ سے اور بادی وغیرہ، یہ ہماری مائیں جو گڑی ہیں، یہ ہمیں یہ خشک کر کے پیس کے ہمیں پانی کے ساتھ دیتی ہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ اس سے بادی اور کیل ماہ سے ختم ہو جاتے ہیں اور کڑوی چیز میں ویسے بھی شفا رکھی ہے. اور ادھر ایک گھاٹی دکھائی جا رہی ہے کہ گھاٹی ہے ادھر بہت بڑی اور اسے کہتے ہیں تل والی گھاٹی، تل والی گھاٹی. اور یہ جو رستہ ہے یہ لاپھی کی طرف جاتا ہے. یہ لاپ بھی ہے، گاؤں ہے سار کے پاس، یہ بھی تحصیل کلر کار ضلع چکوال میں آتا ہے. اور یہ سار کلاں کی تنگ گلیاں، میں آپ کو سر کلاں گاؤں کو وزٹ کروا رہا ہوں. یہ تنگ گلیاں آپ دیکھ رہے ہیں. اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان سو برس کا پل کی خبر نہیں. یہ قبرستان ہے سر کلاں کا، بہت ہی خوبصورت قبرستان ہے
خوبصورت اس لیے کیونکہ یہاں بہت ہی سبزہ ہے اور یہ وہی پودا ہے۔ اور ابھی میں آپ کو سر کلاں سے للا کی طرف لے کر جا رہا ہوں، اور بہت ہی خوبصورت اور رستہ ہے، حسین مناظر ہیں، آپ بھی لطف اندوز ہوئیے گا، آپ کو بھی مزہ آئے گا، آپ میرے ساتھ رہیں۔ سار کلاں سے للا والی سائڈ کی طرف تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ ایک جھیل ہے، اس علاقے کی زبان میں ڈال کہتے ہیں، ڈال، اور یہ بہت ہی خوبصورت پانی ہے اور اس میں مچھلیاں بھی پائی جاتی ہیں، بعض لوگ جو ہیں وہ فشنگ کرتے ہیں، مچھلیاں پکڑتے ہیں اور پکڑ کر بیچتے بھی ہیں، تو اسے ہم جھیل اور ڈال کے نام سے پکارتے ہیں۔
یہ گاؤں ماٹن خورد ہے جو للہ سے تقریباً 5 سے 6 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے۔ یہ سامنے بھٹی سے چونا نکال رہے ہیں، اور جہاں سے دور دراز علاقوں تک چونا جو ہے وہ بھیجا جاتا ہے۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔